نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا. قل لو كان معه آلهة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا. سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا. تُسَبِّحُ لَهُ السَّمَاوَاتُ السَّبْعُ وَالْأَرْضُ وَمَن فِيهِنَّ وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَٰكِن لَّا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ إِنَّهُ كَانَ حَلِيمًا غَفُورًا صدق الله مولانا العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم سورة بني اسرائيل آية نمبر 41 تا آية نمبر 48 ان آیات میں اللہ تبارک و تعالی نے قرآن حکیم کی صداقت اور توحید کا تذکرہ فرمایا ہے اور ساتھ ہی شرک کا رد بھی ارشاد فرمایا وَلَقَدْ صَرَّفْنَا فِي هَذَا القرآن ہم نے اس قرآن پاک میں مختلف طریقوں مختلف عنوانوں اور مختلف پیرایوں میں پھیر پھیر کر بیان کیا ہے تاکہ اللہ رب العزت کی وحدانیت ایمانیات رسالت قیامت اور موجودہ اور دوسری زندگی سے تعلق رکھنے والی ساری باتیں آسانی سے سمجھ آ سکیں اور دوسرا مقصد یہ ہے لیا کروں تاکہ لوگ ان مثالوں سے نصیحت پکڑیں اور کفر و شرک کو ترک کر کے اللہ رب العزت کی وحدانیت کو تسلیم کر لیں مگر, حقیقت, مگر حقیقت, حقیقت یہ ہے کہ وہ ماں یزید ہوں کہ کے اس تمام تر تشریح کے باوجود متعصب زدی دلازم اور عنادی لوگوں کی نفرت میں اضافہ ہی ہوتا ہے اور وہ قرآن حکیم سے کوئی نصیحت حاصل نہیں کر پاتے ارشاد فرمایا قل اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرما دیجئے لو کان معہو آلیہا اگر اللہ تعالیٰ کے ساتھ دوسرے معبود بھی ہوتے کما یقولون جیسا کہ یہ لوگ کہتے ہیں کیونکہ مشرق لوگ ایک خدا پر یقین نہیں رکھتے تھے اور ان کے ساتھ دوسروں کو بھی شریک ٹھہراتے تھے اس سے قبل جو پندرہ اصول بیان فرمائے گئے ہیں اسلامی معاشرے کے اس میں بھی سب سے پہلے یہی بات سمجھائی گئی کہ وَلَا تجعل آخر یعنی اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی دوسرے کو معبود نہ ٹھہراؤ اگر ایسا کرو گے تو ملامت شدہ اور دھکیلے ہوئے بن جاؤ گے اور پھر جہنم میں پھینک دیے جاؤ گے مگر یہ لوگ اپنی بدعقیدگی سے باز آنے والے نہیں ہیں ہر جگہ ہر وقت ہر لمحہ ہر آن حاضر و نازر ہونا مختار کل ہونا علیم کل ہونا قادر مطلق ہونا خالق اور مربی ہونا نفع دینا اور نقصان دینا ہر معاملے میں تدبیر کرنا اور پوری کائنات میں تصرف کرنا یہ ایسی صفات ہیں جو اللہ رب العزت کے سوا کسی دوسری ذات میں نہیں پائی جاتی اگر یہ صفات اور یہ کمالات اللہ کے سوا کسی دوسری ذات میں مانی جائیں گی تو انسان ایسا ایسا کہنے والا اور ایسا عقیدہ رکھنے والا مشرق بن جائے گا تو فرمایا کہ اگر اللہ تعالی کے ساتھ اور بھی معبود ہوتے جیسا کہ یہ لوگ کہتے ہیں عزل لبت عَرْشِ سبیلا تو یقیناً وہ عرش والے کی طرف راستہ تلاش کرتے کیونکہ ہر معبود کی یہی خواہش ہوتی کہ وہی وہ غالب آ جائے اور دوسرے سارے مغلوب ہو جائیں انبیاء میں اسی حقیقت کو بیان کرتے ہوئے فرمایا گیا لو کان فیہما الا اللہ لفسدتا اگر کائنات ارض و سما میں اللہ کے سوا دوسرے معبود ہوتے تو کائنات میں فتنہ برپا ہو جاتا اور سکون باقی نہ رہتا شیخ سعادی رحمت اللہ علیہ بھی فرماتے ہیں کہ ایک گدڑی میں دس درویش تو آرام سے رہ سکتے ہیں مگر ایک سلطنت میں دو بادشاہ نہیں رہ سکتے ان میں سے ہر ایک دوسرے کو مغلوب کرنے کی کوشش کرے گا اور اس طرح پھر ملک میں فتنہ و فساد کا بازار گرم ہوگا جب ایک چھوٹی سی سلطنت کا یہ حال ہے تو پوری کائنات میں ایک سے زیادہ معبود کیسے ہو سکتے ہیں اور پھر اس طرح تو نظام ہی قائم نہیں رہ سکتا فرمایا سبحانہ اللہ کی ذات پاک ہے اور بلند ہے ان باتوں سے جو یہ مشرق لوگ کہتے ہیں بے انتہا بلند ہے وہ ذات یعنی کہ مشرقوں کا یہ دعوی بالکل باطل اور غلط ہے کہ اللہ کے ساتھ کوئی دوسرے معبود بھی ہیں تو فرمایا کہ وہ شرک سے پاک وحدہ لا شریک ذات ہے اور وہ اس قدر عظمتوں کے مالک ہیں کہ تسبح سب لہ السماوات السبع والارض ومن فیہن کے ساتھوں آسمان زمین اور ان کے درمیان موجود ہر چیز اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کرتی ہے مفسرین اکرام فرماتی ہے کہ یہ تسبیح دو طرح کی ہے ایک حالی ہے اور ایک قالی ہے حالی تصویر غیر اختیاری ہوتی ہے اور اس سے مراد یہ ہے کہ شجر و حجر ذرات پہاڑ دریا چاند سورج ستارے یہاں تک کہ ہر چیز کا وجود اللہ رب العزت کے اوصاف اور اس کی حالت بتاتی ہے کہ اس کا پیدا کرنے والا کوئی ہے اس جہان کو عالم اس لیے کہا جاتا ہے کہ یہ اپنے پیدا کرنے والے کی علامت ہے اسے دیکھ کر انسان کا ذہن فوراً اس کے خالق کی طرف متوجہ ہوتا ہے اس لیے فرماتے ہیں کہ عالم یہ علم کے مادے سے ہے اور اس سے مراد یہی ہے کہ عالم کو دیکھ کر اس کے پیدا کرنے والے کے متعلق علم حاصل ہوتا ہے تصویر جو حالی ہے وہ ہر چیز میں پائی جاتی ہے یہاں تک کہ کافر بھی اپنے پورے وجود سے اس بات کی گواہی دے رہے ہیں کہ جس ذات نے ان کو پیدا کیا ہے اور جو ان کا پروردگار ہے وہ ہر عیب اور ہر کمزوری سے پاک ہے اور ہر خوبی اور ہر کمال کے ساتھ متصف ہے اسی ذات نے ہر چیز کو جیسا اسے ہونا چاہیے ویسا ہی اسے بنایا ہے ہر مخلوق کی ضروریات وہی پوری کرتے ہیں لہذا سب کی نیاز مندیوں کے حقدار بھی وہی تنہا ہیں اور ان کی معبودیت میں اور ان کی خدائی میں کوئی حصہ دار نہیں ہے حالی تسبیح یہی ہے اگر کوئی شخص اپنے دل و دماغ اور زبان سے اللہ کی توحید کا انکار ہی کیوں نہ کرتا ہو مگر اس کا وجود اور اس کے اعضاء اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کر رہی ہیں مگر اس تسبیح کی کیفیت کو اللہ تعالیٰ ہی جانتے ہیں اور مفسرین اکرام فرماتے ہیں کہ تسبیح, تسبیح کی دوسری قسم تسبیح قالی تسبیح خالی ہے کہ ہر چیز اللہ تعالیٰ کی تسبیح و تحمید دلوقتي اپنی زبان, زبان سے کرتی ہے چنانچہ یہاں پر بھی یہی بات بیان کی گئی ہے وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُصَبِّحُ بِحَمْدِهِ ہر چیز اللہ تعالیٰ کی تسبیح و تحمید بیان کرتی ہے وَلَا كِلَّا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ مگر تم ان کی تسبیح کو سمجھنے سے خاصر ہو عام طور پر شجر و حجر اور دیگر بے جان چیزوں کی تسبیح انسان نہیں سنتے مگر بعض اوقات معجزہ یا کرامت کے طور پر ایسا ہو سکتا ہے حضرت ابو رضی اللہ عنہ کی روایت میں آتا ہے کہ جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں میں سنگریزے تھے یعنی پتھر جن سے اس طرح تسبیح کی آواز آ رہی تھی جیسے شہد کی مکھیوں کی بھن بھناہٹ ہوتی ہے اور اسی طرح ایک اور حدیث شریف میں آتا ہے حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ روایت کرتی ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دسترخوان پر کھانا تناول فرما رہے تھے اور کھانا اللہ کی تسبیح پڑھ رہا تھا اور سبحان اللہ سبحان اللہ کہتا جاتا تھا تفسیر معالم معلوم میں ہے شیخ ابن عربی فرماتی ہیں رحمت اللہ علیہ کہ میں نے اپنے کانوں سے درختوں کی تسبیح سنی ہے اور ایک حدیث شریف میں یہ بھی آتا ہے کہ مینڈک کو نہ مارو کیونکہ ان کی ٹرٹراہٹ دراصل اللہ تعالی کی تسبیح ہوتی ہے ایک حدیث شریف میں آتا ہے کہ ایک دیہاتی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا جس نے بڑا فیشنی لباس پہن رکھا تھا اس نے عام مجلس سے یوں خطاب کیا کہ تمہارے صاحب یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم چرواہوں کو تو بڑا بلند کر رہے ہیں مگر باعزت لوگوں کو ذلیل کر رہے ہیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لباس کا کپڑا ہاتھ میں لے کر فرمایا کہ تمہارا یہ لباس مندوں کا لباس معلوم نہیں ہوتا پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کی طرف متوجہ ہو کر فرمایا کہ جب نوح علیہ السلام کا آخری وقت قریب آیا تو انہوں نے اپنے دونوں بیٹوں کو بلا کر کہا کہ میں تمہیں دو باتوں کا حکم دینا چاہتا ہوں اور دو باتوں سے منع کرتا ہوں جن چیزوں سے منع کرتا ہوں وہ یہ ہیں کہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرانا اور تکبر نہ کرنا اور دو باتیں جن پر عمل کرنے کا میں کہنا چاہتا ہوں وہ یہ ہیں کہ ہر وقت لا الہ الا اللہ پڑھتے رہا کرو کیونکہ یہ ایسی تسبیح ہے کہ ایک پلڑے میں یہ ہو اور دوسرے پلڑے میں پوری زمین اور آسمانوں کو رکھ دیا جائے پھر بھی یہ کلمہ اور یہ تسبیح بھاری نکلے گی اور دوسرا حکم یہ ہے کہ ہر وقت سبحان اللہ و بحمدی کا ورد رکھا کرو کیونکہ کائنات کی ہر چیز اسی کلمہ سے اللہ تعالیٰ کی تسبیح و تحمید کرتی ہے اور اسی کی بدولت انہیں روزی ملتی ہے ہر چیز کی تسبیح کے الفاظ کا سمجھنا تو یہ ہمارے بس کی بات نہیں ہے سورت نور میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ زمین و آسمان کا ہر شخص اور پر پھیلائے ہوئے پرندے بھی اللہ کی تسبیح بیان کرتے ہیں اور وہ سب اپنی نماز اور تسبیح کو جانتے ہیں کل قد علم صلاته و اور اس مقام پر بھی فرمایا کہ ارض و سما کی ہر چیز تسبیح بیان کرتی ہے مگر تم اس کو سمجھ نہیں سکتے اس لیے فرماتے ہیں کہ صبح سویرے جب پرندے بیدار ہوتے ہیں روشنی پھیلنے لگتی ہے تو درختوں پر اکٹھے ہو کر پھر چہچہاتے ہیں یہ چہچہانا ان کا اللہ کی تسبیح بیان کرنا ہوتا ہے اس کے بعد رزق کی تلاش میں نکل پڑتے ہیں اور پھر جب شام کو اپنے گھونسلوں کی طرف واپس آتی ہیں تو گھونسلوں میں جانے سے قبل وہ درختوں پر یکجا ہو کر پھر اللہ کا ذکر کرتے ہیں فرمایا غفور غفورا دیکھو وہ اللہ تعالیٰ کس قدر بردبار اور بخشنے والے ہیں وہ نافرمانوں کو مہلت دیتے رہتے ہیں فوری گرفت نہیں کرتے مگر قانون اللہ کا یہ ہے کہ وہ کسی مجرم کو سزا دیے بغیر نہیں چھوڑیں گے جب پکڑیں گے تو پھر پورا پورا مواخضہ کریں گے فرمایا وَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ جَعَلْنَا بَيْنَكَ وَبَيْنَ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ حِجَابًا مَسْتُورًا جب آپ قرآن پڑھتے ہیں تو ہم آپ کے درمیان اور آخرت کے منکرین کے درمیان ڈھامپنے والا پردہ ڈال دیتے ہیں یہ ان کی گمراہی اور غفلت کا پردہ ہوتا ہے کوئی بات ان کے ذہن میں نہیں بیٹھتی ان کی ضد عینات ہٹ دھرمی اور تعصب کی وجہ سے یہ پردہ پڑا ہوا ہے اور اس لیے وہ قرآن کریم کی طرف توجہ ہی نہیں کرتے فرمایا وجا قلوب اور ہم نے ان کے دلوں پر پردہ ڈال دیا ہے اس بات سے کہ وہ قرآن کریم کو سمجھ سکیں وہ اس کے مفہوم اور مطالب کو سمجھنے سے عاری ہو چکے ہیں وفی آزان اور ان کے کانوں میں بوجھ پڑے ہوئے ہیں جن کی وجہ سے ان کے کان بند ہو چکے ہیں اور وہ کچھ سنتے ہی نہیں اور پھر خاص طور پہ فرمایا فِي الْقُرْآنِ وَحْدَهُ وَلَّوْ عَلَىٰ وقت ادب جب آپ قرآن میں اللہ تعالیٰ کی توحید کا ذکر کرتے ہیں تو یہ لوگ پشت پھیر کر بھاگ جاتے ہیں اوتبا شیبا اور ابو جہل جیسے لوگ قرآن کریم کو سننے کے لیے بھی تیار نہ ہوتے تھے اس لیے فرمایا کہ ان کے دلوں اور کانوں پر پردے پڑے ہوئے ہیں فرمایا ون نحن اعلم بما يستمعون به اذ يستمعون اليك ہم خوب جانتے ہیں اس بات کو جس کے واسطے وہ سنتے ہیں جبکہ وہ کان لگاتے ہیں آپ کی طرف اگر وہ سنتے بھی ہیں تو کس لیے یہ لوگ محض اعتراض کرنے اور قرآن پاک کی تردید کرنے کے ارادے سے کسی وقت اس کا کچھ حصہ سن لیتے ہیں یہ اس تلاش میں رہتے ہیں کہ ان کے خیال کے مطابق اسلام کی کوئی کمزوری ان کے ہاتھ میں آ جائے جسے اچھال کر وہ دین کے خلاف پروپیگنڈا کر سکیں فرمایا وَا جب وہ سرگوشیاں کرتے ہیں دین حق اور پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف چھپ چھپ کر جب مشورے کرتے ہیں تو فرمایا کہ ہم ان کو جانتے ہیں ان کی کوئی حرکت اور کوئی ارادہ اور کوئی کام ہمارے علم سے چھپا ہوا نہیں ہے ہم ان کی ہر ایک بات کو نوٹ کر رہے ہیں اور پھر اس کا انہیں پورا پورا بدلہ دیا جائے گا فرمایا ان کی دین دشمنی کی حض یہ ہے اِذِ يَقُونُ ظَالِمُونَ اِن تَتَّبِعُونَ إِلَّا رَجُلًا مَسْحُورًا کہ ان ظالموں نے مسلمانوں کو یہ بھی کہہ دیا کہ تم تو ایک سحر زدہ آدمی کی پیروی کر رہے ہو نعوذ باللہ من ذالک نبی کی شان میں اس قدر گستاخی کی کہ اس پر جادو کا اثر ہے جس کی وجہ سے وہ ایسی باتیں کرتے ہیں منکرین نے اکثر انبیاء علیہ السلام کو ساحر کہا خاص طور پر حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ذکر تو قرآن کریم میں موجود ہے اسی طرح حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی کبھی ساحر کہا کبھی دیوانہ کہا کبھی کاہن کہا اور کبھی شاعر کہا معاذ اللہ تو مشرقین لوگ پروپ گنڈا کرتے تھے کہ مسلمان ایک سہر زدہ کا اتباع کرتے ہیں معاذ اللہ تو اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا انظر کیف ضرب لك الامثال دیکھو یہ لوگ کس طرح آپ کے سامنے مثالیں بیان کرتے ہیں حقیقت میں فضلوا یہ گمراہ ہو چکے ہیں فلا يستطيعون سبیلا اور اب راستہ پانے کی طاقت نہیں رکھتے اللہ رب العزت کا یہ فیصلہ ہے کہ کسی متعصب ضدی اور عنادی آدمی کو صراط مستقیم نہیں نصیب ہو سکتا اللہ تبارک و تعالی ہمیں زد و اینات سے محفوظ فرمائیں انبیاء علیہ السلام کا اور شاعر اللہ کا ادب و احترام نصیب فرمائیں اور اللہ رب العزت ہمیں توحید پر فرمائیں الحمدللہ رب فرمائے